अस्सलाम वालेकुम, दिस इज़ अब्दुल रहमान। वेलकम बैक। PSX प्लेयर के प्लेटफॉर्म से मुखातिब हूँ। आई होप कि आप सब लोग खैरियत से होंगे। आज की मार्केट का रिव्यू लेते हैं और सपोर्ट एंड रेजिस्टेंस की बात करते हैं। अच्छा, देखिएगा कि जो रेजिस्टेंस है, जो आज का जो हाई रहा है वही इसका आज रेजिस्टेंस रहेगा। हाई इसने जो आज लगाया 43,767 का है, ठीक है। और इसकी जो सपोर्ट अब बनेगी वो 43,050 की है। ये फर्स्ट सपोर्ट है, काफ़ी अट्रैक्टिव रहेगी 43,050 की, ठीक है। अब जहाँ तक मार्केट का सवाल है, देखें आज जो मार्केट ने जो बिहेव किया है इसको अंडरस्टैंड करने की कोशिश कीजिएगा। इसके पीछे एक बहुत बड़ी साइकोलॉजी है जिसको हम ज़्यादातर ये भी बात करते हैं कि कितने ही माहिराना तरीके के साथ, कितनी इंटेलिजेंसी के साथ जब मैनिपुलेशन की जाती है, ख़ास तौर पर इंडेक्स को मैनिपुलेट करना और स्क्रिप्ट्स के अंदर तबाही फेर देना, तो ये जो कंट्राडिक्शन आ जाती है आपके इंडेक्स और स्क्रिप्ट्स के बीच में, ठीक है, इसको अंडरस्टैंड करना बहुत ज़रूरी होता है। आज आपने देखा कि इंडेक्स ओपन हुआ था प्लस में, ठीक है, कुछ पॉइंट्स आई थिंक 30 या 50 पॉइंट्स के अराउंड कुछ पॉइंट्स प्लस में ओपन हुआ था। आपके तकरीबन 80% स्टॉक्स जो है माइनस में ओपन हुए थे, माइनस नेगेटिव में ओपन हुए थे। तो यहाँ से आप एक डिफरेंस देखें इन चीज़ों में, ठीक है। और दूसरी बात यह है कि जब इंडेक्स 50 पॉइंट प्लस में ट्रेड कर रहा था, स्टॉक्स माइनस में ट्रेड कर रहे थे। इंडेक्स अगर माइनस 50 पॉइंट में ट्रेड कर रहा था तो स्टॉक्स जो हैं वो अपने लोअर लॉक्स के पास ट्रेड कर रहे थे। लास्ट में भी हमने यही देखा कि बड़े ही तरीके के साथ इंडेक्स को मैनिपुलेट किया कि उसका एक तरीक़ेकार इस तरह से रहा आज का जो इंडेक्स का, कि अगर 50 पॉइंट प्लस में इंडेक्स जा रहा था तो 50 पॉइंट प्लस होता था तो स्टॉक्स जो है वो खड़े हो जाते थे। ज़्यादा से ज़्यादा कुछ पैसे जो है अप एंड डाउन की जो फ्लक्चुएशन दिखा रहे होते थे। लेकिन उसी के साथ जब इंडेक्स 20 पैसे नीचे आता था, 20 पॉइंट नीचे आता था, ठीक है, देखें ऊपर 50 पॉइंट जाना, स्टॉक्स ने परफॉर्म नहीं करना, लेकिन खाली 20 पॉइंट नीचे की तरफ इंडेक्स का आना, स्टॉक्स का इतनी तेज़ी के साथ नीचे आना कि जैसे कोई 2 या 300 पॉइंट माइनस में आ रहा हो इंडेक्स, ठीक है। ये एक बड़े लेवल की जो मैनिपुलेशन इंडेक्स के अंदर की गई। आज देखें 200 पॉइंट भी आई थिंक पूरे माइनस में नहीं आज क्लोज हुआ है इंडेक्स, लेकिन आपके बहुत सारे स्टॉक्स जो हैं वो लोअर लिमिट्स के पास जो है ट्रेड कर रहे हैं। उसमें आप मिसलिनियस जो है सेक्टर, ठीक है, उसमें आप देखेंगे बहुत सारे स्टॉक्स जो हैं अपने लोअर लिमिट्स के पास ट्रेड कर रहे थे, जिसके अंदर यूनिटी भी लोअर लिमिट्स के पास आया, TPLP भी आया। और TPLP ने तो बल्कि लोअर लॉक के बिल्कुल 2-3 पैसे का ही फ़र्क रहा उसका। TPL है, उसके बाद GGL है, इस तरह के ये मिसलिनियस में आ जाते हैं कुछ स्टॉक्स, ठीक है ना। 80% स्टॉक्स जो है वो लोअर लिमिट्स के पास ट्रेड करते रहे, ठीक है। तो इसी तरह से और भी अगर हम दूसरे सेक्टर्स की तरफ जाते हैं, ऑटो सेक्टर में देखें, उसमें कुछ स्टॉक्स हैं उन्होंने भी बहुत बुरा परफॉर्म किया। स्टील सेक्टर ने ख़ास तौर पर अच्छा परफॉर्म नहीं किया और सीमेंट सेक्टर भी उसी के साथ रहा। ऑटो सेक्टर को हमने देखा। इसी तरह से पूरी ऐसे समझें कि पूरी मार्केट ही हमारी बिल्कुल एक अलग ही तरीके के साथ परफॉर्म करती रही। ये सारा क्या है, ये देखें, एक तो होती है न्यूज़ कि न्यूज़ के ऊपर मार्केट जब इफेक्ट करती है उसका 1 दिन या 2 दिन का असर रहता है। चलें ठीक है, अप एंड डाउन, जो भी अच्छी न्यूज़ है तो ऊपर का 2 दिन उसने चला ली अच्छे, अगर बुरी न्यूज़ होती है तो 2 दिन या 1 दिन नीचे उसने जो है नीचे परफॉर्म कर दिया। ये एक अलग एक सिनेरियो है। लेकिन अभी की जो कंडीशन है ये न्यूज़ की कंडीशन नहीं है, ये पूरा एक इन्वायरमेंट ही चेंज हो चुका है, ठीक है ना। जब भी फॉर एग्जांपल अब जैसे कि एक बात करूं कि ये गवर्नमेंट है, ठीक है, अब आ गई ये बात कि पूरी गवर्नमेंट की जो है ना कारकर्दगी और उसकी चेंजिंग, अब इसमें मार्केट के ऊपर क्यों फ़र्क पड़ रहा है। देखें, जो भी गवर्नमेंट है अभी इस वक्त, अगर ये इस गवर्नमेंट को अगर ये गवर्नमेंट चली जाती है, इससे क्या फ़र्क पड़ना है। देखें, इसने बहुत सारे अगर अपने अनाउंस किए हुए हैं, प्रोजेक्ट्स अनाउंस किए हुए हैं, जिसके अंदर हम खुद भी जानते हैं कि इस गवर्नमेंट ने डैम्स के ऊपर प्रोजेक्ट्स या कंस्ट्रक्शंस के ऊपर बहुत सारे ऐसे प्रोजेक्ट्स हैं जो अनाउंस किए हुए हैं, उनके ऊपर काम भी चलता रहा। उसमें फिर कौन से सेक्टर आ जाते हैं। देखिए, बहुत ही मेन सेक्टर हैं, एक सीमेंट सेक्टर है, दूसरा स्टील सेक्टर है, जो कि बैकबोन है स्टॉक मार्केट की। इस वक्त सबसे बड़े प्रेशराइज्ड जो सेक्टर्स रहे हैं वो स्टील सेक्टर रहा है अब का, और सीमेंट सेक्टर भी रहा है, ठीक है।
باقی جو دوسری چیزیں ہیں اس کے علاوہ آٹو سیکٹر بھی کافی حد تک پریشر میں رہا، باقی اور بھی بہت سارے سیکٹر اسی طرح سے پریشر میں رہے. تو اس گورنمنٹ کے اوپر جو ابھی پریشر ہے اور اس کا پریشر امپیکٹ اس کا جو اکانومک کے اوپر جو پڑ رہا ہے اور مارکیٹ کے اوپر نظر آ رہا ہے. ٹھیک ہے، سارا دن جو مارکیٹ نے کیا ود لو والیوم جو مارکیٹ پرفارم کرتی رہی ہے. ٹھیک ہے، ایک تو ہوتا ہے کہ چلیں والیوم آ رہا ہے کہ اور اسٹاکس میں بڑی ہی کیا نام ہے سیلنگ ہو رہی ہے، اور اس کے باوجود جو ہے سیلنگ کے بعد جو ہے اسٹاکس نیچے پرفارم کر رہے ہیں، لاکس کی نیچے لوور لیمٹس پر جا رہے ہیں، وہ ایک سمجھ آتی ہے چیز. لیکن ود لو والیوم آپ کے اسٹاکس لوور لیمٹس پر کہاں ٹریڈ کر رہے ہوں تو یہ ایک بہت ہی جو ہے حیران کن چیز ہے. حیران کن تو ہے، اور اس کے ساتھ جو ہے مینیپولیشن کتنی زبردست طریقے سے کرتے ہیں. دیکھیں تو اسی چیز سے بچنے کے لیے اب کتنا بڑی کنٹراڈکشن ہے انڈیکس اور اسکرپٹس کے اندر. انڈیکس کی پرفارمنس بالکل ہی الگ تھی اور اسکرپٹس کی پرفارمنس بالکل الگ تھی. ٹھیک ہے نا، ان دونوں کے اندر بہت بڑی کنٹراڈکشن پائی گئی. دونوں کے اندر بہت ہی الگ قسم کی جو ہے فلکچویشن دیکھی گئی، کیونکہ ود لو والیوم تو مارکیٹ ٹریڈ کر رہی تھی. ٹھیک ہے، اگر 20 پوائنٹ انڈیکس نیچے جائے تو لاک جو ہے اپنا اسکرپٹس کو تو اس طرح سے نیچے اسکرپٹس سلپ کر رہے تھے جیسے کوئی پہاڑ سے پانی نیچے سلپ کرتا ہے. ٹھیک ہے، تو یہ کنڈیشن رہی. اب جو اوور آل سنیریو ہے مارکیٹ کا وہ ڈیپینڈنٹ ہے. ٹھیک ہے نا، وہ اب انسرٹینٹی سی صورتحال ہے کنٹری کے اندر. اب یہ ڈیپینڈنٹ ہے اس کے اوپر جو ابھی ماحول چل رہا ہے. ٹھیک ہے، جو کہ گورنمنٹ اور اپوزیشن کے بیچ میں جو معاملات چل رہے ہیں، اگر گورنمنٹ جاتی ہے، ٹھیک ہے، اگر گورنمنٹ جاتی ہے تو اس صورت میں اسٹاکس جو ہیں وہ ڈسکاؤنٹ ہوں گے اور اس کے ساتھ انڈیکس بھی ڈسکاؤنٹ ہوگا. انڈیکس چانس زیادہ ہیں، بلکہ چانس ہے ہی ہیں کہ اگر گورنمنٹ جاتی ہے تو انڈیکس نئے لو دے گا. ٹھیک ہے، اس میں پھر وہ کتنے نئے لو دیتا ہے، 1000 پوائنٹ نیچے جاتا ہے، 1500 پوائنٹ نیچے جاتا ہے، 2000 پوائنٹ نیچے جاتا ہے، یہ ڈیپینڈ کرتا ہے ان حالات کے اوپر. لیکن اگر گورنمنٹ نہیں جاتی اور بیچ میں ایک گیپ بھی تو بہت آ گیا نا. آپ دیکھیں 21 تاریخ کا جو ہے سننے میں آ رہا ہے کہ 21 تاریخ کو یہ معاملہ طے ہوں گے. اس کے بعد پھر جو ہے 29 تاریخ تک جا کر ووٹنگ وغیرہ ہوگی. اس میں یہ کلیئر ہوگا کہ عدم اعتماد کس کے حق میں جا رہی ہے. ٹھیک ہے، اب اس میں کتنا ٹائم پڑا ہے، اس میں بھی اب ٹائم آگے. اب اتنے 15-16 دن جو بھی بند رہے ہیں اس کے بیچ میں جو مارکیٹ اب پرفارم کرے گی وہ اسی طرح تنگ کرتی رہے گی. ٹھیک ہے نا، اسی طرح سے ٹریڈ کرے گی رینج باؤنڈ سچویشن میں، اور مینیپولیشن بڑے ہی کیا نام ہے بڑے ہی انداز کے ساتھ کی جائے گی انڈیکس کے اندر، اسٹاکس کے اندر، اور اسی طرح سے کام کیا جائے گا جب تک یہ ماحول کلیئر نہیں ہو جاتا ہے. ٹھیک ہے، باقی ورلڈ وائڈ جو سنیریو تھا اس کا تو امپیکٹ آلریڈی مارکیٹ لے چکی ہے. باقی یہ جو ابھی جو انر پوزیشن ہے ہمارے کنٹری کی، اس کے اوپر ڈیپینڈنٹ ہے اوور آل مارکیٹ. تو کچھ دن بلکہ 15-20 دن کے اندر کی صورتحال ہے، اس میں ہم اسی طرح سے کام کریں گے، اور کام کریں گے کیا، اسی طرح سے ماحول کریٹ کیا جا رہا ہوگا اور ہم بھی اسی کے ساتھ جو ہے چل رہے ہوں گے. تو یہ ہے کہ اس کے بیچ میں اگر کوئی اچھی خبر آ جاتی ہے کہ معاملہ سیٹلڈ ہو گئے ہیں تو اس میں مارکیٹ شوٹ کر جائے گی اپ سائڈ. اگر اسی طرح رہتا ہے ماحول اور لاسٹ میں جو ہے دیکھیں گے 29 تک کہ کس طرح پوزیشن کس کروٹ اونٹ جو ہے بیٹھتا ہے، تو اس میں پھر آگے چیزیں کلیئر ہوں گی. ٹھیک ہے، بات تو آپ ساری کلیئر ہوگی، یہ سمجھ گئے ہوں گے کہ اب ماحول کس طرف جا رہا ہے، ہم کیا بات کر رہے ہیں. ٹھیک ہے، ٹیکنیکلی مارکیٹ جو ہے ہمیں کلیئر انڈیکیشن دے رہی کہ مارکیٹ جو ہے ٹھیک تھی، لیکن ماحول کی زد میں آ گئی اور جو ہے اب ڈیپینڈنٹ ہو گئی ہے اس صورتحال پر. تو ہم بھی اسی کا ویٹ کرتے ہیں کہ کس طرح معاملات جاتے ہیں. تو باقی آر ایس آئی کی اگر بات کریں تو آر ایس آئی بھی ڈاؤن سائڈ ہے، جس طرح پرائز ہے اسی طرف آر ایس آئی ہے. ٹھیک ہے، آر ایس آئی کی اسٹرینتھ جو ہے وہ کچھ اس وقت تو ویک ہی ہے، لیکن پرائز کے ساتھ ہے اس کی موومنٹ. ٹھیک ہے، پرائز میں اگر کوئی ایکٹیویٹی نظر آئی تو یہ اپنی اسٹرینتھ شو کرے گا کہ کس طرح جانے کی کوشش کر رہا ہے. ٹھیک ہے، مزید جو ہے ہم اس کی طرف چلتے ہیں رپورٹس کی طرف.
ٹھیک ہے، اب یہ ہے کہ یہ واٹس ایپ نمبر ہے میرا پورٹ فولیو مینجمنٹ کے لیے، اور اسٹاک مارکیٹ کے حساب سے ابھی جو بھی ہم نے بات کی اس میں کچھ چیز سمجھ نہ آ رہی ہو تو اس کے بارے میں بھی آپ ڈسکس کر سکتے ہیں، بٹ کوشش کریں گے اسکرپٹس کے حوالے سے بات نہ ہو، زیادہ تر مارکیٹ کے حوالے سے بات ہوگی تو اس میں آپ کو ضرور آنسر ملے گا. ٹھیک ہے، رپورٹس کی طرف چلتے ہیں. تو ڈیٹا کمپیریزن رپورٹ کے اندر ہم دیکھیں گے کہ اوورآل جو ہے پوری مارکیٹ کی اس وقت کنڈیشن کیا ہے. دیکھیں لیس کلوزنگ کے اندر سیمنٹ سیکٹر نیگیٹو جا رہا ہے. ٹھیک ہے، ٹھٹھا اور فلائنگ سیمنٹ نے پازیٹیو کلوزنگ دی ہے، اور انجینئرنگ سیکٹر دیکھیں پورا نیگیٹو، اور آٹو سیکٹر نیگیٹو. تمام سیکٹر اسی طرح سے نیگیٹو ہی ہیں، بیچ میں کوئی ایک دو اسٹاک ہیں جو ہر سیکٹر کے جو کہ پازیٹیو نظر آ رہے ہیں، باقی یہی صورتحال ہے. تو کتنے دن سے ٹائم فیکٹر رپورٹ میں پتہ چلے گا. سیمنٹ سیکٹر 2 دن سے نیگیٹو جا رہا ہے، اور انرجی سیکٹر 2 دن سے، بینکس 2 دن سے، انجینئرنگ سیکٹر 2 دن سے، آٹو سیکٹر یہ ریسنٹ جو ابھی جو مارکیٹ نے 2 دن اپ سائڈ موو کیا تھا، اس کے بعد جو مارکیٹ نے ڈاؤن سائڈ موو کیا وہ 2 دن سے نیچے، ہر سیکٹر کے سٹاکس جو ہے نیچے پرفارم کر رہے ہیں. 2 دن سے پرفارمنس ان کی چل رہی ہے ڈاؤن سائڈ کے لیے. ٹھیک ہے، یہ تھا آج کا ریویو. اسی کو کنٹینیو رکھیں گے انشاءاللہ، کل بھی مارکیٹ کے اوپر اس طرح دیکھتے ہوئے کنڈیشن مارکیٹ کی ریویو لیں گے، بلکہ آپ کو اس کا ریویو دیں گے. تو آئی ہوپ کہ ہر چیز کلیئر ہوگی. ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں. اپنا بہت سارا خیال رکھیں. اللہ حافظ.